کر رہے ہیں ثواب دے رہن واسطے اللہ نے آکھیا ہے ایمان والوں نو یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلۃ وجاہدوا فی سبیل اللہ اللہ فرمایا اے ایمان والو اے ایمان والو وسیلہ اختیار کرو فکرا سن لینا پھر اٹھنا کیونکہ سائیں میرے ذرا روبرو رہن گھر سے رکھنا ہے خدا سے واسطہ گھر سے رکھنا ہے خدا سے واسطہ مشورہ یہ ہے کہ ہو جا پیر کا مرشد نا خدا Believe.
Yeah.
سبحان الله پیر میں رب دیکھ تو کر بندگی پیر میں رب دیکھ تو کر بندگی کیوں پردے والے کی یہ ہے بے پردگی شعر کو واضح کر رہا ہوں کہ پردے والے کی یہ ہے بے پردگی رب دا کدی کسے ہاتھ ویکھے جنہیں ویکھے ہاتھ کھڑا کرے ہے سارے ویکھے پر یاد نہیں پیا ہونا دونوں تو یاد میں کران لگا چھبیاں سبارا تے سورہ فتح شریف ان الذين يبايعونك انما يبايعون الله يد الله فوق ايديهم فمن نقص فانما ينقص اللہ فرمایا محمد کے ہاتھوں پہ بیعت ہونے والوں بیعت ہونے سے پہلے پہلے سوچ لینا بیعت ہو کے پھر نہ جانا اللہ نے فرمایا نیچے والا ہاتھ مصطفیٰ کا ہے اوپر والا میرا ہے سبحان اللہ
ਤੇ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਹੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਸਨ ਥੱਲੇ ਵਾਲਾ ਵੀ ਹੱਥ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਉੱਤੇ ਵਾਲਾ ਵੀ ਹੱਥ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਅਤੇ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਉੱਤੇ ਵਾਲਾ ਮੇਰਾ ਪਰਦੇ ਵਾਲੇ ਕੀ ਇਹ ਹੈ ਬੇਪਰਦਗੀ ਪਰਦੇ ਵਾਲੇ ਕੀ ਇਹ ਹੈ ਬੇਪਰਦਗੀ ਰਾਜ਼ ਮਖਫੀ ਸੇ ਮੁਕੰਮਲ ਆ ਗਈ ترجمة
کر اظہار اس کا برملا تو بھی کر آتی الرسول آتی الرسول تو بھی کر آتی الرسول واؤل لامر منکم آتی الرسول تو بھی کر آتی الرسول تو بھی کر آتی اللہ واتی الرسول آتی اللہ واتی الرسول واؤل لامر منکم تو بھی کر یہ تین اطاعتیں واجب ہیں اللہ کی اطاعت کرو جس طرح سے اللہ کی اطاعت کرو اسی طرح سے محمد مصطفیٰ کی کرو سبحان اللہ ان کی اطاعت میں ان کی اطاعت میں تھوڑا سا بھی فرق نہ رہے سبحان اللہ جیسے اللہ کی اطاعت واجب ہے ایسے ہی محمد مصطفیٰ کی اطاعت بھی واجب ہے جس طرح محمد مصطفیٰ کی اطاعت واجب ہے اسی طرح اول الامر کی اطاعت بھی واجب ہے سبحان اللہ تو بھی کر اظہار اس کا برملا تو بھی کر اظہار اس کا برملا نجم دی آیت پیش کر رہا ہوں وما ینتقو عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا اللہ فرماتا ہے میرا محبوب اونی دیر تک نہیں بولتا جنی دیر تک میرا حکم نہ ہوئے تے پھر من لینا چاہیدا ہے کہ جدوں سرکار بول دے ہون اے من لینا چاہیدا ہے اے نہیں پہ بول دے او ہی پیا بول دے سبحان اللہ خواجہ نصیر الدین صاحب دا شعر اللہ انہاں نوں ساری جنتا دے حضور دا صدقہ آمین انہوں نے آپ نے لکھے ہے آپ دا ہر ایک لفظ زبانوں آپ دا ہر ایک لفظ زبانوں ان ہوا الا وحی یوحا اے اے پیر کی ہر بات رب کی بات ہے پیر کی ہر بات رب کی
Come on, come on.
مرشد نا خدا Give me